अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम स्टार्ट करने लगे हैं लेसन नंबर 4 ओके। नाइट। नाइट। लेसन नंबर 4 नाइट। नाइट NIGHT नाइट। नाइट किसको कहते हैं? रात को। नाइट किसको कहते हैं? रात को। रात को। नाइट किसको कहते हैं? रात को। रात को। तो हम सबसे पहले देखते हैं कि प्री रीडिंग्स क्या हैं। प्री रीडिंग्स। रीड रीड द टाइटल टाइटल ऑफ द पोएम। पोएम। यानी पोएम की जो हेडिंग है, मेन टाइटल है, उसको पढ़ें। What are the signs of night? What are the signs of night? What are क्या है? The signs अलामतें What are the signs of night। night? रात की अलामत क्या है? रात की क्या अलामत है? रात की क्या अलामत है? क्या है? क्या रात है? की निशानियां क्या है? साइंस रात को की निशानियां भी कह सकते हैं। निशानियाँ। What is the the difference between day day and and night? night? What is the difference? What is the difference? डिफरेंस का मतलब होता है फर्क। फर्क। क्या मतलब होता है? फर्क। What is the difference? क्या फर्क है? क्या फर्क है? Between का मतलब होता है दरमियान। दरमियान। Day and night। Day का क्या मतलब है? दिन। और and का क्या मतलब है? and और नाइट का क्या मतलब है? रात। दिन और रात में क्या फर्क होता है? दिन और रात में क्या फर्क होता है? दिन और रात में क्या फर्क होता है? सबसे पहले उसने पूछा रात की निशानियां क्या है, तो हम बता सकते हैं रात के अंदर अंधेरा छा जाता है, परिंदे अपने घोंसलों को लौट जाते हैं, चांद और सितारे निकल आते हैं, हर तरफ खामोशी छा जाती है। ये क्या होता है? रात का टाइम होता है, अलामत होती हैं। उसके बाद आ जाता है कि दिन और रात में क्या फर्क है, आप बता सकते हैं? दिन में सूरज होता है और रात में बहुत मून होता है। मून कह सकते हैं, मून दिन को भी होता है, लेकिन रात को अंधेरा होता है, दिन रोशन होता है। सबसे बड़ा जो फर्क है, और रात अंधेरी होती है। और दिन में शोर होता है, रात को इतना खामोशी होती है, सारे अपने घरों में होते हैं, आराम कर रहे होते हैं, इस वजह से खामोशी होती है। ठीक हो गया, दिन और रात में फर्क आ गया। आगे हमारी पोएम स्टार्ट हो जाती है। The sun descending in the west। The sun का क्या मतलब है? सूरज। descending का क्या मतलब होता है? जा रहा है, नीचे जाना। आम उसको हम कह सकते हैं गरूब होना। क्या होना? descending का क्या मतलब है? गुरूब होना। in the west। वेस्ट का क्या मतलब है? मगरिब। यानी जो हमारे मशरिक और मगरिब है ना, यानी मशरिक से सूरज तलू होता है और मगरिब में गरूब होता है। तो क्या कह रहा है? द सन डिसेंडिंग इन द वेस्ट। द सन डिसेंडिंग इन द वेस्ट। जो सूरज है वो मगरिब में गरूब हो रहा है। द बर्ड्स आर साइलेंट इन देयर नेस्ट। द बर्ड्स का क्या मतलब है? बर्ड्स का मतलब होता है परिंदे। आर साइलेंट का क्या मतलब है? चुप, खामोश। इन देयर नेस्ट का क्या मतलब है? घोंसले में या अपने घोंसले में। परिंदे अपने घोंसले में खामोश हैं। परिंदे अपने घोंसलों में खामोश हैं। एंड आई मस्ट seek for mine। इधर हम एक ऊपर वाली लाइन छोड़ गए हैं। The evening star does shine। इवनिंग का मतलब होता है रात, स्टार का मतलब होता है सितारा। इवनिंग स्टार रात का सितारा। शाइन चमकना। इसका क्या मतलब बनेगा? शाम का सितारा चमकता है। इसका मैंने आपको पहले बता दिया। द बर्ड्स आर साइलेंट इन देयर नेस्ट। और परिंदे अपने घोंसलों में खामोश हैं। एंड आई मस्ट सीक फॉर माइन। I must
seek for mine, and I must seek and for. I must seek for mine. must کا مطلب ہوتا ہے ادھر جو آئے گا اس کا مطلب ہے ضرور. ضرور. seek کا مطلب ہوتا ہے تلاش کرنا, تلاش کرنا, ڈھونڈنا. ڈھونڈنا. for mine for mine. اپنی, یعنی یہ اب اس کا جو ترجمہ بنے گا نا وہ بنے گا مجھے بھی اپنی آرام گاہ یا گھر کو ڈھونڈنا چاہیے. مجھے بھی اپنی آرام گاہ کو ڈھونڈنا چاہیے یا گھر. یا مجھے اپنی آرام گاہ کا رخ کرنا چاہیے, اپنے جو گھر کی طرف کا راستہ بتانا چاہیے. ہاں جی. I must seek for mine, اور مجھے بھی اپنے گھر جانا چاہیے. ایسے کر لیں آسان لفظوں میں. اوکے. ویسے آپ کو مطلب پتا ہونا چاہیے. سیک کا کیا مطلب بتایا میں نے؟ سیکھ کے پتا, ڈھونڈنا. ڈھونڈنا. سیک کا کیا مطلب ہے؟ ڈھونڈنا. مائن اپنا, میرا. اپنا, ہاں جی. میرا. آگے آ گیا دا مون. دا مون. مون کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ چاند. چاند. لائک اے فلاور. لائک اے فلاور. پھول کی طرح. ہاں پھول کی طرح ہے. جو چاند ہے وہ پھول کی طرح ہے. چاند پھول کی طرح. ان ہیونز. ان ہیونز. ہائی ہائی بور. بور. کیا لفظ ہے؟ ہائی بور. بور کا مطلب ہوتا ہے جگہ, گوشہ. جگہ, گوشہ. کیا مطلب ہے؟ جگہ, گوشہ. خلوت خانہ. خلوت خانہ. ان ہیونز. ان ہیونز. ہیون کہتے ہیں جنت کو بھی اور آسمان کو بھی. آسمان اور جنت کو. ہاں ادھر ہم آسمان لفظ یوز کر سکتے ہیں. ہائی اونچا. اونچا. ہائی اونچا. ہاں اس کا کیا مطلب بنے گا کہ آسمان پر اونچا کسی گوشے میں ہے. آسمان میں اونچا, اونچے, اونچا اونچے کسی گوشے, گوشہ میں ہے, یعنی کسی جگہ پر ہے. یعنی جو ادھر کے اس نے کہا کہ جو چاند ہے وہ پھول کی طرح ہے اور اونچا, اونچا آسمان پر, آسمان پر کسی جگہ ہے. کسی جگہ ہے. بور کا کیا مطلب بتایا میں نے؟ کیا ہے؟ کسی جگہ. جگہ ہونا, گوشہ ہونا, خلوت خانہ. خلوت خانہ. ہیون کا کیا مطلب بتایا میں نے؟ سورہ حیوان کا بتایا تھا کہ جنت, جنت یا آسمان. ٹھیک ہے. ہائی کا کیا مطلب ہے؟ اونچا. ہیون کا کیا مطلب ہے؟ ہیون کا مطلب ہے جنت. with with silent silent. delight. with silent delight. with silent کا مطلب ہوتا ہے خاموش. خاموش. delight خوش. خوش. خاموش. ڈیلائٹ. خوش. سائلنٹ کا مطلب ہوتا ہے خاموش. خاموش. اور ڈیلائٹ. ڈیلائٹ. سائلنٹ. ادھر ہم کیا بنے گا؟ خوشی اور خاموشی کے ساتھ. خوشی اور خاموشی کے ساتھ. خوشی اور, خوشی اور خاموشی کے ساتھ. کیا بنے؟ خوشی اور خوشی اور خاموشی کے ساتھ. خاموشی. with silent delight. with silent delight. sits sits and and smiles smiles on the on the night. night. sits کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ بیٹھنا. بیٹھنا. smile کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ خوش. خوش ہونا, مسکرانا. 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 on the night. on the night. on the night کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ رات پر. رات پر. تو اس کا کیا ٹوٹل مطلب بنے گا؟ بیٹھتا ہے اور مسکراتا ہے رات پر. بیٹھتا ہے اور مسکراتا ہے رات پر. رات پر کیا مطلب ہے؟ بیٹھتا ہے اور مسکراتا ہے رات پر. اس میں مشکل الفاظ ہمارے پاس جو آئے ہیں. اسماعیل. اسمائل. اسماعیل کا کیا مطلب ہے؟ خوش. خوش. مسکرانا. I think smile is very easy actually. یس. نائٹ کا کیا مطلب ہے؟ Night. رات. رات. سائلنٹ. چپ. ڈیلائٹ. ڈیلائٹ. خوش. خوش. ہیون. ہیون. جنت. بور. بور. جگہ. ہائی. ہائی. اونچا. فلاور. فلاور. پھول. مسٹ. مسٹ. کو ضرور. ضرور. کمپلسری. ضرور. سیک. سیکھ. ڈھونڈو. ڈھونڈنا. ڈھونڈنا. برڈس. برڈس. پرندے. نیسٹ. گھونسلے. شائن. شائن. چمکنا. چمکنا. ایوننگ. ایوننگ. رات. رات. اور ڈسینڈنگ کا کیا مطلب بتایا میں نے؟ ڈسینڈنگ کا مطلب ہے کہ جانا یا غروب. ڈسینڈنگ کا مطلب تھا؟ ڈسینڈنگ کا مطلب ہوتا ہے نیچے جانا. نیچے جانا, غروب ہونا. اس کے ساتھ ہی آج ہمارا جو لیکچر تھا لیسن نمبر 4 نائٹ پر, یہ فنش ہو گیا ہے.
اس میں اگر کوئی آپ نے بات پوچھنی ہو, کوئی مشکل لفظ آیا ہو, آپ کمنٹس میں جا کے پوچھ سکتے ہیں. تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب سبسکرائب اور کریں شیئر کریں جتنے سے جتنا ہو سکتا ہے, تاکہ پورے پاکستان میں, پنجاب میں ہاں. کہ ہر نالج ملے ہماری ویڈیو سے اور ان کو فائدہ ہو, اور تمام بچے اس سے فائدہ اٹھا سکیں. فائدہ اٹھا سکیں. بہت شکریہ.